ہر ایک مومن کے دل کی ہے صدا مسلم پرسن اللہ، نہ بدلا ہے نہ بدلے گا میرا مسلم پرسن اللہ۔ اب شریعت جو بدنام کی جا رہی ہے، شریعت کے اوپر جو حملے ہو رہے ہیں، اس کی دو وجہیں۔ سب سے پہلی وجہ تو یہ ہے کہ ہم مسلمان کی اکثریت شریعت کے اکثر حصے پر عمل نہیں کر رہے ہیں۔ ہم نے شریعت کے کچھ حصے کر رکھے ہیں، کچھ حصوں پر عمل کر لیتے ہیں، لیکن بہت بڑے حصے پر ہم میں سے اکثر لوگ عمل نہیں کرتے۔ ہم رواج پر عمل کرتے ہیں، فیشن پر عمل کرتے ہیں، خاندان میں جو رواج ہے، برادری میں جو رواج ہے، ہمارے کولیگس میں جو فیشن ہے، ہمارے کلاس فیلوز میں جو فیشن ہے، اس پر ہم چلتے ہیں۔ ایک تو وجہ یہ ہے کہ شریعت کے بہت بڑے حصے پر ہم خود عمل نہیں کر رہے ہیں، اس کی وجہ سے شریعت کا خوبصورت چہرہ لوگوں کے سامنے نہیں آ پا رہا۔ لوگوں کے سامنے ہمارے اعمال آ رہے ہیں، ہمارا طرز عمل آ رہا ہے۔ مثال کے طور پر طلاق، غصے میں آئے خان صاحب، خدا کرے میرے قریب کوئی خان صاحب نہ بیٹھے ہوں، یہاں تو شمسیوں کا زیادہ چرچا ہے۔ غصے میں آئے خان صاحب اور طلاق دے ماری، اور طلاق بھی شروعات ہوتی ہے 3 سے جاتی ہے سنچری تک۔ اچھا، اب طلاق تو دے دی، لیکن اگلے دن نہ بٹر ہے، نہ مکھن ہے، نہ بریڈ ہے، نہ چائے ہے، جمائیاں لے رہے ہیں خان صاحب، اور نہ بچے اسکول گئے، نہ کچھ ہوا، حالت خراب ہے۔ تو 2-2.5 دن کے اندر دماغ درست ہو گیا، اور آئے وہ کسی مفتی صاحب کے پاس، میرے دائیں بائیں مفتی بیٹھے ہوں گے، تو آ کے ان سے پوچھا کہ حضرت وہ ذرا سا کوئی گنجائش نکالیے نا کچھ، وہ تو میں نے بہت غصے میں طلاق دے دی تھی، وہ تو میرا موڈ ہی خراب تھا اس وقت، وہ کیس ہار کے آیا کورٹ سے، گھر میں بھوکا داخل ہوا، اور پتہ چلا کہ بیوی صاحب میں کہ چلی، بس اٹھایا فون، طلاق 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 طلاق، چھٹی۔ اب دیکھیے مولانا، دیکھیے کچھ کیجیے نا، واپس کیجیے کچھ بیوی کو، کچھ گنجائش نکالیے۔ اب مولانا نے کہا بھائی میں کہاں سے گنجائش نکالوں، شریعت کا مسئلہ ہے یہ، میرے ددیال ننیال کا مسئلہ نہیں ہے۔ تو کہتے ہیں کہ دیکھیے میں مدرسے کو آپ کے چندہ دیتا ہوں، اور انشاءاللہ اس سال بقرعید میں کھال بھی اتاروں گا، سب آپ کا، بس کسی طرح بیوی واپس کر دیجیے۔ اب مفتی صاحب کہتے ہیں کہ گویا اس کا مطلب یہ ہوا کہ بیوی آپ کو ملے، جہنم مجھے ملے، یہ ہو رہا ہے کہ نہیں ہو رہا ہے بتاؤ۔ اب چونکہ مسلمانوں نے طلاق غلط طریقے پر دینی شروع کی، اس سے دشمنوں کو موقع مل گیا قانونی طلاق کو بدنام کرنے کا۔ تو پہلے مجرم تو ہم خود ہوئے۔ ہر ایک مومن کے دل کی ہے صدا مسلم پرسن اللہ، نہ بدلا ہے نہ بدلے گا میرا مسلم پرسن اللہ۔ ہر ایک مومن کے دل کی ہے صدا مسلم پرسن اللہ۔